ऐसे ही राफियों की किताबों में मौजूद है, उन्होंने कहा वाही लाने में फरिश्ते से गलती हो गई और वाही हक था, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नबी असल में ये थे, और गलती से हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ फरिश्ता चला गया। अब ये हुब्बे अली नहीं, ये जहन्नम के शोले हैं। लोगों ने हुब्बे अली में सब कुछ हजम करना, इसको जायज कर दिया। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वाज़ेह किया कि सरकार ने हुक्म दिया था कि तुम्हारे बारे में दो पार्टियां हैं, तुम्हारे बारे में नुकसान में जाने वाली। खुदा का फजल है, आले सुन्नत का उन दोनों से कोई ताल्लुक नहीं, आले सुन्नत सिराते मुस्तकीम वाले हैं। अब एक पार्टी का मैंने जिक्र किया, दूसरी पार्टी हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे कि वो मेरे बुग़्ज़ में मारे जाएंगे, मेरी सच्ची शान भी नहीं मानेंगे। अब हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा राशिद है और खलीफा चारम है। हमने अपने इस माहौल में पाकिस्तान में एक खून खराबा जमात जो बनी और बिगड़ती बिगड़ती अब वो धमाकों तक पहुंची हुई है सहाबा के नाम पर, सहाबा की मोहब्बत का झूठा लेबल उन जालिमों ने इस्तेमाल किया और अपने फिस्को फजूर को, बद बातनी बद अकीदगी को हुब्बे सिद्दीक़ अकबर में उन्होंने समेटना चाहा। हमारे इमाम ने आवाज जो बरेली से दी थी उसमें वाज़ेह किया था कि हुब्बे सिद्दीक़ अकबर हुब्बे अली के बगैर हो ही नहीं सकती। अगर पहले खलीफे अजीम हैं तो फिर चौथे भी अजीम हैं। अगर महबूब अलैहिस्सलाम के घर में जिनकी बेटी है वो अजीम है, तो जिनके घर सरकार की बेटी है वो भी अजीम है। इस वास्ते कभी भी हुब्बे सिद्दीक़ अकबर हुब्बे अली के बगैर नहीं पाई जा सकती। लेकिन कुछ जालिमों ने पर्दे में हुब्बे सिद्दीक़ अकबर के पर्दे में बुग़्ज़ अहले बैत को, बुग़्ज़ आल को, बुग़्ज़ इमाम हुसैन को, बुग़्ज़ इमाम हसन को, बुग़्ज़ सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को छुपाना चाहा और ऊपर लिहाफ और पर्दा हुब्बे सहाबा का उन्होंने डालना चाहा। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो सरकार ने बताया था, सदियों पहले बताया था कि ऐसी कंपनी भी पैदा होगी जो मुख्तलिफ जमानों में मुख्तलिफ रूप उसके आते रहेंगे। वो रूप जो है पाकिस्तान में उस खून खराबा जमात की शक्ल में सामने आया तो क्या हुआ, उन्होंने मस्जिदों से जहां चारों के नाम लिखे हुए थे हजरत अली के नाम को मिटाया। उन्होंने खलीफा चारम की जगह हजरत अमीर मुआविया का नाम लिखा। उन्होंने अपनी उस गंदी तहरीक के नतीजे में हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो मकाम मर्तबा था उसको भी ना मान के ये वाज़ेह कर दिया कि सरकार ने हमारे बारे में खबर दी थी कि तुम्हारे बारे में अली दो पार्टियां तबाह बर्बाद हो जाएंगी, एक तुम्हारे बुग़्ज़ में जलती हुई तबाह हो जाएगी और दूसरी पार्टी तुम्हारी शान बयान करते करते हद से बढ़ जाएगी। मुबारक हो अहले सुन्नत व जमात, भट्टी मैरिज हॉल में बैठकर रब का शुक्र अदा करो। सदियों पहले सरकार ने जो सर्टिफिकेट दिया था अमान का, वो सर्टिफिकेट अहले सुन्नत के हक में आया है। बातिल हक की आड़ में छुपता रहा, अहले सुन्नत ने उजागर किया। क्योंकि अल्लाह का हुक्म है कि जब वो तो कहेंगे हम ही हैं असल, हम ही हैं हकीकत, लेकिन फरमा अला इन्नहुम हुमुल मुफसिदून, यही है फसादी। बताओ लोगों को यही है फसादी, उनके फसाद को वाज़ेह करो जो पर्दे में छुप चुके हैं। इस बुनियाद पर बातिल हक की आड़ में जिधर जिधर भी है हम उसी का पर्दा हटाते हैं। क्योंकि हमारा किसी भी बातिल की कंपनी से कोई ताल्लुक नहीं, हमारी किसी से कोई रिलेशनशिप नहीं, हमारा किसी के साथ कोई अंदरूनी मुआहदा नहीं, हमारा किसी के साथ कोई बैरूनी राबता नहीं। हमारा राबता सीधा सारे का सारा मदीना शरीफ के साथ है। इस वास्ते इस राबते से हटकर जो राबते वाले हैं वो हमारी तकरीरों के जद में आ जाते हैं। अब मैं जो लफ्ज़ बोल रहा हूं इसमें ये लफ्ज कई लोगों तक जाते हैं सीधे। अब जिनके दिलों में चोरी है वो कहते वो मेरे खिलाफ बोल रहा था, वो तो मेरे खिलाफ तकरीर थी, वो सारी तकरीर ही मेरे खिलाफ थी। अब हम अपना वसी विजन रखते हैं, उसके मुताबिक हम तो इस्लाम की नुमाइंदगी कर रहे हैं। आगे जो जद में आए हम उसको बचा नहीं सकते, उसे रब ही बचा सकता है कि रब उसे हिदायत अता फरमा दे। हमारा काम दीन के वकील और खादिम होने की हैसियत से यह है कि हम बयान करते वक्त वो बयान करें जो कुरान ने बयान किया है, जो नबी अलैहिस्सलाम ने बयान किया है। अगर बयान करते वक्त हम तेवर देखें लोगों के, बयान करते वक्त देखें हालात क्या कहेंगे, माहौल क्या कहेगा, मकबूलियत का गिराफ गिर जाएगा या ऊपर होगा,
تو پھر پتا چلا کہ مدار تبلیغ کا لوگوں کی رضا ہے، تو اس تبلیغ سے بڑا خسارہ کوئی نہیں ہوتا۔ اس واسطے ہمیں اللہ کے فضل سے یہ پرواہ نہیں ہوتی کہ کوئی کرے گا یا وہ کرے گا، ہم نے وہ کہنا ہے جو رب ذوالجلال نے حق پرستوں کی ڈیوٹی لگا رکھی ہے۔ اب اس سلسلہ میں لوگ چھپتے ہوئے آئے، قرآن ہاتھ میں لے کر، بخاری ہاتھ میں لے کر، اپنی بدعقیدگی کو چھپانے کے لیے نمازیں بھی پڑھی، روزے بھی، اپنے نیکی کے کام، اس طرح کی ساری صورتحال لوگوں کو پتا چلے اللہ والے یہی ہیں، یہ نہیں تو پھر اور کون ہو سکتے ہیں، اتنی نمازیں پڑھتے ہیں، اتنے روزے رکھتے ہیں۔ تو کچھ لوگ نمازوں کے پردے میں بھی چھپے، کچھ روزوں کے پردے میں بھی۔ ایک تو یہ ہے نا کہ حق پرست نماز پڑھتے ہیں، حق پرست روزہ رکھتے ہیں، حق پرست تراویح پڑھتے ہیں، لیکن کبھی یہی کام باطل پرست بھی کرتے ہیں، تو پتا چلا معیار یہ نہ سمجھ لینا اپنے دین اور ایمان کی وضاحت کے لیے نمازیں کسی کی گلابی تقوی والے لوگ بھی زمانے میں ہوتے ہیں جو ایک اپنی اس حیثیت کو اپنا بغض فسق چھپانے کے لیے استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ اس بنیاد پر سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہنا چوروں کی رکھوالی ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ میرے ہاتھ میں صحیح بخاری شریف، اس میں میرے محبوب علیہ السلام کا فرمان ہے۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کچھ لوگ تبلیغ کے پردے میں چھپ رہے تھے، تبلیغی بن کے، یہاں تک کہ سرکار کو تبلیغ کرنے آ گئے۔ کچھ لوگ اپنے تقوی کے بدہضمی میں اپنی باطل کی سوچ چھپانا چاہتے تھے۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو دیکھا اور سب کا اس سلسلہ میں بیان کیا ہے۔ یہاں پر جو میں حدیث شریف آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، بخاری شریف 1024 صفحے پر، یہ جلد نمبر 2 کے اندر حدیث شریف موجود ہے، اور یہاں پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کا پس منظر یہ ہے کہ سرکار بیٹھے تھے، ایک شخص آیا جس کا نام ذوالخویسرہ تمیمی تھا، میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آ کر اس نے دیگر مقامات پر موجود ہے کہ سرکار مال غنیمت تقسیم کر رہے تھے، تو اس نے کہا اے عدل یا محمد، کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ عدل کریں۔ عدل کا اس نے سرکار کو تبلیغ کی۔ بدبخت کو یہ پتا نہیں تھا کہ تبلیغ تو وہاں کی جاتی ہے جہاں کمی ہو۔ شروع سے کچھ تبلیغی ایسے ہیں کہ جنہیں پتہ ہی نہیں تبلیغ کرنی کیا ہوتی ہے۔ اب عدل کا کہنا اچھی بات ہے، مگر سرکار کو غصہ آ گیا، کیونکہ یہ گستاخی تھی کہ جنہوں نے حضرت حلیمہ سعدیہ کا دودھ پیتے وقت بھی عدل کیا تھا، اپنے بھائی کا حصہ چھوڑا تھا، انہیں آج کہا جائے کہ عدل کرو، یہ توہین نہیں تو اور کیا ہے۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو غصہ آ گیا، کہا ویلک ومن یعدل اذا لم یعدل، تو تباہ ہو جائے، عدل کون کرے گا اگر محمد نے عدل نہیں کیا تو۔ دیکھو نا سرکار کتنے نرم رویے والے ہیں، لیکن یہاں پر گفتگو میں اس کی توہین کو سامنے رکھتے ہوئے میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا ویلک، تو ہلاک ہو جائے، تو تباہ ہو جائے، مجھے تو آ کے یہ کہہ رہا ہے۔ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ لفظ بولے تو حضرت عمر اٹھ کے کھڑے ہو گئے۔ کالا عمر اذن لی اضرب عنقہ، محبوب اشارہ کرو میں اس کا سر اتاروں۔ آپ کے دربار میں آ کر یہ عدل کے مشورے دے رہا ہے تبلیغیہ، آپ کو کہتا ہے کہ عدل کرو عدل کرو، ایک ہے اتق اللہ، رب سے ڈرو، ایک روایت میں ایسے ہے مجھے اجازت دے دو میں اس کا سر اتاروں۔ تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا نہیں عمر، اس کے قتل کی اجازت نہیں۔ نگاہ نبوت دیکھ رہی تھی، اگر اسی دن فتنہ ختم ہو جاتا تو آج ہمیں نیکیاں کیسے ملتی؟ ان کی شناخت کروانے میں، ان کے کردار کو ظاہر کرنے میں فرمایا یہ میری امت کی آزمائش ہے۔ دوسرے مقام پر حدیث میں یہ الفاظ موجود ہیں، ایک میں یہ ہے کہ اس کی ذریت سے ایک قوم آئے گی، لیکن جو میں حدیث پڑھ رہا ہوں یہاں کیا لکھا ہوا ہے، میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا ان لہو اصحابا، یہ کوئی ایک نہیں، یہ پوری کمپنی ہے۔ ایک مارو گے تو پوچھے دوسرے تو ہیں، اسے رہنے دو۔ ان لہو اصحابا، اس کے کئی اصحاب ہیں، وہ ہیں کون؟ کیا وہ مدینہ شریف میں ہندوستان کے ہندو گئے ہوئے تھے؟ وہ کیا سکھ تھے؟ کچھ کوئی یہودی تھے؟ کوئی عیسائی تھے؟ رب کعبہ کی قسم ہے، یہ صحیح بخاری میرے سامنے موجود ہے،
سرکار نے جو علامتیں بیان کی نہ یہودیوں کی ہیں، نہ عیسائیوں کی ہیں، نہ سکھوں کی ہیں، نہ ہندوؤں کی ہیں، باقی جو ہیں وہ پھر تم خود معلوم کر لو گے کہ وہ کون ہے۔ کہتے ہو فلاں نماز بڑی پڑھاتا ہے، فلاں قرات اچھی کرتا ہے، فلاں خطبہ اچھا دیتا ہے، فلاں کی مسجد میں نمازی بڑے ہوتے ہیں۔ یہ حق کے ساتھ شان ہے اور حق والوں کی شان ہے، لیکن کچھ اس آڑ میں چھپے ہوئے ہیں کہ کوئی نیا بندہ گمراہ کرنے کے لیے اپنے نمازی شو کریں کہ پہلے ہم نے کتنے کیے ہوئے، تو بھی آ جا۔ تو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، اب دیکھنا باطل حق کی آڑ میں کیسے تھا اور سرکار نے ننگا کیا۔ ہم تو سرکار کی سنت پہ چلنے والے ہیں، ان کو ننگا کرنے کے لحاظ میں بھی۔ اب یہاں پر دیکھ لو، ان لہ اصحابا، اس بدبخت کے کئی دوست اور بھی ہیں۔ یحقر احدکم صلاتہ ما صلاتہ،